start with you, Harun Rashid साहब. Thank you so much for being on the program. ये इस वक्त तो इमरान खान साहब और फौज आमने सामने हो गए हैं, जो कि एक बड़ी अफसोसनाक सिचुएशन लग रही है. मैं जैसे प्रोग्राम से पहले आपसे अर्ज कर रहा था कि हम सब इस बहरान में मुब्तला हैं अपनी अपनी अना के लिए. यानी हर कोई अपनी वो जो इंसानी जबिल्लत है, जो डोमिनेशन की ख्वाहिश होती है हर आदमी के अंदर पैदाइशी तौर पर, अगर वो उसमें फ़ियर का एलिमेंट शामिल हो जाए, इनसिक्योर हो जाए आदमी, जो इस माशरे में अक्सर लोग हैं, इस सदियों से ये माशरा इसी तरह चलाता है, तो ये कोई पहला मौका नहीं है इस तरह की लड़ाई हो रही है. हमने 68 में होते हुए देखा है इसको, 71 में होते हुए देखा है, 77 में देखा है, 90 में देखा है, 93 में देखा है, फिर 99 में देखा है, और इसके मुज़बरात सबके लिए ख़तरनाक होते हैं. आखिरी देखिए बात तो ये कि उसूल क्या है. But do you think कि PTI is at point of no return? नहीं, नो रिटर्न क्या है, सबको रिटर्न तो करना ही होगा. ये तो सिचुएशन जहाँ चली जाएगी वहाँ किसी का कुछ बचेगा ही नहीं. ना इस्टेब्लिशमेंट का रवैया जो है वो उसको हम पूरी तरह जस्टिफाई कर सकते हैं, पूरी तरह का जस्टिफाई कर ही नहीं सकते. ना इमरान खान के मौक़िफ़ की तायद कर सकते हैं. देखिए बात यह है, ये नवाज शरीफ और जो कुछ कहते रहे और ख्वाजा साहब आसिफ साहब जो कुछ कहते रहे, मैं दोहराना नहीं चाहता, वो ऐसी सख्त बातें हैं. और मरियम ने अभी जजों के ख़िलाफ़ जो कुछ कहा और जिस अंदाज से कहा, फिर ये है कि वो जो जिसने कत्ल किया, जिसने ये कहा था मैंने कत्ल कर दिया, यानी वो तो इस तहिया के साथ गया था ना, और वो तासुर दिया कि वो मजहबी इंतहा पसंद है. वो कहाँ है, वो तफ्तीश क्यों नहीं ठीक हो रही. सवालात तो ज़ाहिर है इस पे उठते हैं. बाकी ये है कि वो हम तो नहीं कह रहे कि इमरान खान साहब का एक मौक़िफ़ है सही है या गलत है. कहीं कोई तहकीक हो तो हो, मगर कोई अदालती निज़ाम हो तो तहकीक हो ना. अदालती निज़ाम को तो हम सब ने मिलजुल के दफन कर दिया ना. ठीक है. तो उसके बगैर आपने सही कहा कि ये है कि भाई वो अपना कल नहीं उन्होंने जो बयान दिया जारी किया, आज गालिब उन्होंने एहसास हुआ कि प्राइम मिनिस्टर ने भी किया, फॉर्मर प्रेसिडेंट ये कम्युनिटी सेंस है. यही बाकी जगहों पे भी है, मीडिया वालों में भी ये बात पाई जाती है, और वैसे लिसानी ग्रुपों में भी है. इससे आदमी ऊपर उठता है तो इंसान बनता है. देखिए जहाँ तक तो गलती का ताल्लुक है, उसका इर्तिकाब कोई भी कर सकता है, मगर आदमी गलती से तबाह नहीं होते, गलती पर स्टैंड लेने से तबाह होते हैं. उनका मौक़िफ़ इस्टेब्लिशमेंट का अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता, और इमरान खान साहब का जो तर्ज अमल है उस पर भी ज़ाहिर है उसकी तायद नहीं की जा सकती. राइट, सो इंटरेस्टिंग टाइम्स अहेड, जहाँ पर लेकिन उनका एक मसला है कि तफ्तीश नहीं हो रही है और छुपाया जा रहा है, उसको सबटाज किया जा रहा है, जैसे अरशद शरीफ के मामले में किया जा रहा है. क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आपके सामने रखने हैं. सवालात कुछ यूं हैं, इलेक्शन 14 मई को करवाने की तारीख में तो अब कुछ दिन बाकी रह गए हैं, तो फिर इस फैसले पर अब अमल दरामद कोई करवाएगा या ये फैसला इम्प्लीमेंट नहीं होगा. अगर हुकूमत 14 मई के पंजाब में इलेक्शन के फैसले पर गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है, तो क्या वज़ीर आज़म और वज़रा पर तौहीन अदालत नहीं लगनी चाहिए. सवाल नंबर 3, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद अगर नहीं हुआ, जैसे कि अभी साबिर शाकिर साहब ने कहा भी था, तो फिर कौमी असम्बली की 5 साल मुद्दत के बाद 60 रोज में इलेक्शन होने की क्या जमानत है. एंड सवाल नंबर 4, अगर एक बार 90 रोज में इलेक्शन ना करवाने की रवायत पड़ गई, तो फिर क्या हुकूमत, कोई भी हुकूमत मर्जी के वक्त पर इलेक्शन करवाने के जवाज के साथ आगे चल सकेगी, और क्या आइन के अंदर हम एक बहुत बड़ा बहरान देखेंगे. हारून साहब, आपसे चीफ जस्टिस के हवाले से आपको लग रहा है? ये देखिए ना, एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि इलेक्शन तो वो कराना चाहते ही नहीं. राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं कि एक तो वो ज़रा मुलाज़िम फरमाइए, 60 साल का आदमी जो है वो 70 साल के आदमी को कह रहा बेटा, हाँ जी, और एक अनपॉपुलर जो है वो वज़ीर दाखिला जो है वो मुल्क के सबसे पॉपुलर लीडर को इस तरह मुखातब करता है. और ये सिर्फ बादारी ज़ुबान नहीं है, ये खौफ फैलाने की वो हिकमत अमली है. आप खौफ, आप पास दलील है. इमरान खान कोई ऐसा आदमी तो नहीं है आप उसके खिलाफ दलील ना दे सकें. आप उसके खिलाफ दलील दें, और बहुत से आपके पास दलाइल हो सकते हैं कि ये आपकी ज़ुबान ठीक नहीं है, आपका लहजा ठीक नहीं है, आपका मुतालबा ठीक नहीं है, फलां चीज़ें. आज पहली बात तो ये. दूसरी बात यह है कि इलेक्शन तो आइन के तहत ही होगा ना. असेंबली में एक रुकन की तो अक्सरियत रह गई थी परवेज इलाही की जब कॉन्फिडेंस का वोट लिया. सुबह तो चल नहीं रहा था, अफरा तफरी तो फैली हुई थी. पंजाब में तो इन्हें नहीं कैसे इलेक्शन होने चाहिए थे.
پھر کانسٹیٹیوشن ہی یہ پرووائڈ کرتا ہے نا کہ اگر اسمبلی ٹوٹ جائے، جیسے پختونخوا میں تو ایک کرائسس اس طرح کا نہیں تھا، تو وہ الیکشن ہونا چاہیے، تو ہم آئین کی روح کو دیکھیں گے، آئین کے تقاضوں کو دیکھیں گے، جمہوریت کے مطالبات کو دیکھیں گے، جمہوری روایات کو دیکھیں گے۔ انڈیا میں روز الیکشن ہوتے رہتے ہیں، ایک دن میں الیکشن، ایک دن کا کیا مطلب ہے جی ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ ایشوز ہیں، یہ ہے کہ اتنی تلخ فضا میں الیکشن کیسے ہوں گے، اس سے پہلے مسائلیت ہونی چاہیے، وہ اپنی جگہ کچھ پہلو ہیں وہ ٹھیک ہے، اور اس میں بات بھی ہونی چاہیے، لیکن میں مطلب اس رائے سے ایگری نہیں کرتا، پورے احترام کے ساتھ جج صاحب کے ساتھ، جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے ساتھ، کہ جی فیصلے یہ، حالانکہ یہ زیادہ رائے دینے کے اہل ہیں، اس لیے کہ جج رہے ہیں، قانون کو زیادہ سمجھتے ہیں، قانونی روایات کو سمجھتے ہیں، فیصلہ نافذ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، جج کا کام ہے کہ درست فیصلہ کر دے، اس سے ایک دباؤ بھی پیدا ہوگا، اس کی اخلاقی حیثیت۔ ہم دیکھتے ہیں قرآن، ہم دیکھتے ہیں بیسک رول کیا ہے، بیسک رول ہوتا ہے قرآن مجید میں، اگر وہاں سے نہیں ملتا ہمیں، وہ تو ملے گا، بیسک رول تو سب ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد کیا، تاریخی تجربہ کیا ہے، 3 چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں، تینوں چیزیں ہمیں یہ بتاتی ہیں، قرآن تو کیٹیگریکلی کہتا ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، زندگی جو ہے وہ انصاف پہ کھڑی ہے، یعنی جہاں کوئی غلطی ہو رہی ہو اس کو انڈو کر دیا جائے، اور کوئی انڈیویجول اس کا مرتکب ہو یا ادارہ مرتکب ہو، اس کو سزا دی جائے، اتنی سزا جتنی قانون، آئین، اصول کے تحت لازم ہے، قصاص انتقام نہیں ہے، اس وقت انتقام سوار ہے۔ الیکشن تو ہونا چاہیے، یہ الگ بات ہے، اتنی تلخی ہے تو وہ بھی کم ہونی چاہیے، وہ تو خیر ایک الگ دوسری پوری بحث ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ میں ان سے ایگری کرتا ہوں لطیف کوثر صاحب سے کہ یہ تو بیان اس کو سنانے نہیں چاہیے، یہ کیا ملک میں اتنی کشیدگی ہے، معاشرے کا مارل فیبرک تباہ ہو چکا ہے، اور کوئی ایک ادارہ نہیں ہے جو اس سے بچا ہوا، نہ پولیٹیکل پارٹیز بچی ہوئی، نہ میڈیا بچا ہوا ہے، نہ تاجر بچا ہوا ہے، نہ ایف بی آر بچی ہوئی، نہ پولیس تو خیر پہلی تباہ ہو چکی تھی، ایف بی آر بتوا چکی۔ آپ کیا چاہتے ہیں اب اس ملک میں؟ آئین کو بھی ختم کر دیں گے، اس آخری رسی کو بھی توڑ دیں گے جس نے آپ کو جوڑ رکھا ہے، تو یہ سرزمین بے آئین ہوگی۔ بھائی غلطیاں سبھی کی ہیں، غلطیاں اپنے جنوبی افریقہ میں تو سے زیادہ کیا غلطیاں ہوں گی، ان کو انڈو کرنا پڑتا ہے، ری تھنکنگ کرنی پڑتی ہے۔ یہی بات تو مریم نواز بھی کہتی رہی ہیں کہ جو غلطیاں ہو گئی ہیں ماضی میں ان کو ٹھیک کریں، نہیں، مریم نواز جس اینگل سے کہتی ہے مجھے نہیں معلوم، ان کا زاویہ نگاہ اس معاملے میں میں کوئی خاص غور نہیں کیا، وہ تو ججوں کے بارے میں جس طرح گفتگو کرتے ہیں، اور انہی کا کیا ہے، یہ بھی پی ٹی آئی والے بھی ججوں کے بارے میں اسی طرح کی گفتگو کرتے تھے، جی ٹھیک ہے، اور ہم سب نے غلطیاں کی، میں اپنے بارے میں یہ کہہ سکتا ہوں میں نے بہت غلطیاں کی، بہت سی رائے غلط دی، لیکن بھائی جب رائے غلط ہو جاتی ہے تو اس کی اصلاح کر لینی چاہیے نا، وقت ہمیں یہی سکھاتا ہے، اور خدا کی کتاب بھی یہی کہتی ہے، غلطیوں پر نہیں مارا جاتا آدمی، نہ کوئی معاشرہ برباد ہوتا ہے غلطیوں پر۔ جناب یونس علیہ السلام کو تو اس پہ سزا دی گئی کہ بھائی آپ مایوس ہو کے کیوں چلے گئے، آخری غلطی کا ارتکاب تو ابھی نہیں ہوا تھا، ابھی تو ان کو موقع دینا چاہیے تھا آپ کی قوم کو۔ So you're saying کہ ابھی وقت ہے، ابھی ہم یہاں سے اگر ہم ٹھنڈے دل سے سوچیں، انسان بن کے سوچیں، میری رائے محترم ہے تو جسٹس شوکت صدیقی صاحب کی رائے کیوں محترم نہیں ہے؟ ٹھیک ہے، یعنی اس میں بات تو کریں ٹھنڈے دل سے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا، جن کی بصیرت ضرب المثل ہے، کہ میں اپنی رائے کو 100% درست سمجھتا ہوں، لیکن اس امکان کو بھی 100% تسلیم کرتا ہوں کہ یہ غلط ہو جائے، اور جب دلیل دے دی جائے گی، یہی غزالی نے لکھا ہے، ٹھیک، یہی روح ہے۔ مغرب نے یہی وہ چیزیں ہیں جو سیکھ لی ہیں اور جو ہم نے نہیں سیکھی ہیں۔ میں ایک وضاحتی بات کرنا چاہتا ہوں، جی فریہ، میں ان لوگوں میں شامل ہوں۔ کھوسا صاحب ایک چیز ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، ہارون صاحب، then I'm coming to you، جی۔ میں معافی چاہتا ہوں، میں ان لوگوں میں شامل ہوں جنہوں نے جج صاحب پہ تنقید کی، اور میں یہ تسلیم کرتا ہوں میں نے غلطی نہیں کی، بہت بڑی غلطی کی، یعنی اصول دیکھنا چاہیے تھا نا۔ ہم اس وقت یہ سمجھے کہ اس سے فساد پیدا ہوگا، جو مسکنسیپٹ، جو غلط تھا، ہمارا انداز فکر بنیادی طور پہ غلط ہے۔ انہوں نے ٹھیک کیا تھا، انہوں نے معاملے کو اوپن کر دیا تھا، اور اگر اس وقت ہم سمجھ جاتے، اس سے پہلے بھی بڑے مواقع آئے کہ ہر ادارہ اپنی حدود میں رہے، جج کو کسی کو حق نہیں ہے یہ کہنے کا
کہ آپ یہ فیصلہ کریں یا نہ کریں. یہ تو بہت دور کی بات ہے. اشارہ کرنے کا بھی حق نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہمبلی ریکویسٹ کرنے کا بھی حق نہیں ہے. کیونکہ خود صاحب نے تو کہیں وہ جانا ہے. بنیادی طور پر یہ بات جج صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہم سب جو ہیں جب ہمارا انٹرسٹ ہوتا ہے یا ہمارا تعصب ہمیں ابھارتا ہے اس وقت ہمیں اصول بھول جاتا ہے.